السلام عليكم يا لندن ولونشيني تنجم مرام نمتي منجو يا جوا قرا زمبي لين فيوين دا وانا ديري كيو سديك تا فوكيلر سون فين دا اهينا اخر فين بشي دوي شل بجي يا دوي شل دين بجي جوس بس دين دي بجي وتاكل بيتين دا يا دا سدي بيلار فين يا سدي بيلار فتا كومچيل سايتي منجو بس دي ابجو دي تاريت فين دا دا كا سانس يالي روموشن يا دا جدا ماتي أومبلا أومبيار ثنفين دوسة دي وحلا يتان لبعض هاي ماتي مدرس با زمانة شيء شيرمين يدخلين ده ممبر يكون شيرمين علي أحمد زرده وري في حافظي كنا تاس ده وانا دي كمشين غيري كاما يك يا غنيت فين ده جو تكتر نا هر شيء سامان بامان كاما يوري فين جو يا وانا ره ده سرعة حال يا جو هذه كنا مزدة شيء سامان ده تاور في إثيوبيا تبدأ جونا، تان تاور يوبي يتبني يوت بوهانا، نت ليه همود لاتي كسان، مازدة شيكو آمين جو. السلام عليكم إبراهيم توريس بلاغ يوتيوب چينل دیکھنے والوں کو غلام رسول مچلوی کی طرف سے آپ سب کو سلام جو. سلام کے بعد آپ لوگوں کو میں امبو ولی کا منظر آپ کو دکھا رہا ہوں جی آپ لوگ دیکھ لیں ہمارے امبو کے منظر آپ کو میں دکھا رہا ہوں خوبصورت جگہ ہے اور آپ لوگ دیکھ لیں اور دیکھ کر آپ لوگ بتا دینا کمنٹ ضرور لکھنا میں آپ لوگوں کو کمنٹ کو بھی چیک کر دوں گا کل تو لائک بھی ضرور کرنا کمنٹ بھی آپ لوگ ضرور کمنٹ میں آپ لوگوں کو بتانا یہ جگہ خوبصورت ہے یا نہیں ہے دیکھو آپ یہ سارا یہ چڑھائی میں ابھی نیچے سے آیا یہ دیکھو میں نیچے سے ابھی اوپر تک پہنچا ہوں ٹھیک ہے جی باقی میں آپ لوگوں کو ادھر سے جانے کا بقایا راستہ بھی دکھاتا ہوں دیکھ لو جی ہمارے یہاں کی یہ تو کھڑا جگہ ہے سیڑھی پتھروں سے بنا ہوا سیڑھی یہی ہے ٹھیک ہے شہروں میں تو پکا آر سی سی سیمنٹ لگا کے سیڑھی بناتا ہوں ہمارے یہاں کی سیڑھی جو ہے نا اس طرح کا ہے یہ دیکھو جی یہ سیڑھی بنا ہوا ہے چمنیو لو جی اب لوگ ابھی دیکھ لو یہ مین روڈ ہے السلام علیکم چلا جی تان تسی اتنا السلام عليكم چنا جو یا رم نن میں کے دل میں جو نا تیرے تھا سی بتا دے لو فن جو تیرے ہوں بھر کر نو فن دیں ہاں نو بھر الونڈر گروپ پی نو زمبی فوٹو فوٹو ایڈی ویڈی تا اس دے جو دوسرے دی والا ہاں بولا نو نی جو ایو او بھی سر کام پتہ دے گاڑی نہیں منو ویڈیو صاحب مت اما جی تھا تا یس زمینی يا
يالله هديتي تالا كريتي تالا يا جماعة السلام عليكم ميدان مارم ننتي جو دشيت يا جو عيد مبارك ما فين هاي جو يا والله ذكاء زغام ماركت بو منا جو أو، ما تعرف؟ زير مشي.